جس کو اپنا مقصیدہ بندہ بنا لیتا ہو ان کا سمع ہو لذی اسمع بھی وہ بسر ہو لذی افسر بھی ویدہ ہو لذی افسر بھی ورد رہو لذی افسر بھی لئی نسان اللہ علیہ وسلم میں اپنی آخری بات کر کر کے آپ کے سامنے سرکت ہونا چاہوں گا ہمارے عظیم مہمان ہمارے دیار محبت میں جلوگر ہو چکے ہیں ہمیں تو آپ حضرات روزانہ میں سنتے رہتے ہیں ہمارے لئے ضروری ہے کہ ہم اپنے مہمان کو عزیزان اللہ علیہ وسلم کا تقوی اختیار کرو شریعت کے مطابق زندگی گزارو اللہ اور رسول کے فرمان کو عملی جامہ پہناؤ دنیا کی رنگینیوں کو مت دیکھو اللہ اور رسول کے فرمان کو دیکھو اللہ اور رسول کے فرمان کے مطابق زندگی گزارو گے تو اللہ کی قدرت تمہاری حفاظت کرے گی رسول کی رحمت تمہاری نگرانی کرے گی اس کے بعد جب رسول خدا کی قدرت تمہاری حفاظت کرے رسول کی رحمت جب تمہاری نگرانی کرے تو ہزار آتیاں آتی رہے وہ پاس پاس ہو جائیں گی اور تم کہتے رہو گے کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہو خدا اللہ کرتا ہے اللہ فرماتا ہے جن سے میں محبت کرنے لگتا ہوں ان تو سماحو لذی اسمع بھی میں ان کے کان ہو جائے کرتا ہوں جن سے وہ سنا کرتے ہیں اپن مدینہ سے مجھے بلاتا ہے تو مقام نعمت میں سنا جاتا ہے کیا بات ہے اور جب یہاں ہندی سے بلایا جاتا ہے تو مدینہ میں سنا جاتا ہے یوپی سے بکارا جاتا ہے پاکستان میں سنا جاتا ہے آئے آئے جن سے میں محبت کرتا ہوں میں ان کے کان ہو جائے کرتا ہوں جن سے وہ سنتے ہیں وہ بس رہو لذی جب سرو بھی میں ان کے کان ہو جائے جن سے وہ سنتے ہیں اور میں ان کے آنکھ ہو جائے کرتا ہوں جن سے وہ دیشتے ہیں میں ان کے کان ہو جائے کرتا ہوں جن سے وہ سنتے ہیں وَيَدَهُ الَّذِي يَمْتِشُ بِهِ میں ان کے ہاتھ ہو جائے کرتا ہوں جن سے وہ پکڑتے ہیں تاجدار بغداد بغداد کے دورہ پیرانے پیر پکار ہوتے ہیں کہ اگر میں مغرب میں رہوں میرا مجھے مشرق میں رہے بات ہو جائے تو میں وہی سے بیٹھے بیٹھے اسے مصیبت کے نکال دوں گا کیا بات ہے اور اس کی سطر پوشی کر دوں گا عزیزانِ نبی اسلامیہ اور اللہ فرماتا ہے جو میرے محبوب بندے ہو جائے جن سے میں محبت کرنے لگتا ہوں لئن سألني لأعطينه میری بارگاہ میں اگر وہ کسی چیز کا سوال کر دیتے ہیں تو میں ضرور با ضرور اسے پورا کر دیتا ہوں بس یہی آخری بات میں اسے ضرور با ضرور پورا کر دیتا ہوں کہو لوگ جو اللہ والے ہوتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں جو کہہ دیتے ہیں مردہ ہے اگر زندہ کہہ دیا تو اللہ انہیں زندہ کر دیتا ہے اللہ ہے اگر عطیہ رہ دیا تو آنکھ میں بھی نہیں آ جایا کرتی ہے غریب ہے جو میرے برگزیدہ بندے ہیں میری بارگاہ میں جو دعا کر دیتے ہیں میں اسے ضرور با ضرور پورا کر دیتا ہوں اللہ والوں کی عقیدت اپنے سینوں میں بٹھاؤ اللہ والوں کے محبت کی سما اپنے سینے میں جلاؤ اپنے سینے کو نبی کی محبت کا مدینہ بناؤ بدن میں نبی کی غلامی کا پٹا ڈالو یاد رکھو یہ دور یہ فتنہ کا ایسا دور ہے نبی صحابی کی محبت کا دم بھر کر اہلِ بیت سے دور کیا جاتا ہے کبھی اہلِ بیت کی محبت کا دبر کر صحابہ کی سامنے بکواس کیا جاتا ہے سچے جو اہلِ بیت سے محبت کا دبر ہے اور صحابہ کی سامنے گستاخی کرے وہ تفضیلی ہے جو صحابہ کی سامنے گستاخی کرے اور اہلِ بیت کا دبر ہے وہ رافضی ہے اور جو صحابہ سے بھی محبت کرے اہلِ بیت سے بھی محبت کرے اہلِ بیت کا بھی اپنے بیان کرے جو پرہیزگار لوگ ہیں وہی اللہ والے ہیں عجیب و غریب چیزوں کو دیکھ کر اسے اللہ والا مطلب چھو مداری بھی